السلام علیکم دوستو، میرا یوٹیوب چینل ہے۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے چینل کو لائک کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آج ہم آپ سے ایک دعا کا ذکر کریں گے۔ اللہم رب جبرائیل و میکائیل و رب اسرافیل و رب محمد اعوذ بک من النار۔ اللہم رب جبرائیل و میکائیل و رب اسرافیل و رب محمد اعوذ بک من النار۔ اللهم رب جبرائيل وميكائيل ورب إسرافيل ورب محمد أعوذ بك من النار۔ إلهي يا رب حضرت جبرائيل اور ميكائيل کے اور اے رب إسرافيل کے اور اے رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پناہ لیتا ہوں ساتھ آپ کے آگ سے۔ إلهي يا رب حضرت جبرائيل اور ميكائيل کے اور اے رب إسرافيل کے اور اے رب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پناہ لیتا ہوں ساتھ آپ کے آگ سے۔ إلهي اے رب حضرت جبرائیل اور میکائیل کے اور اے رب اسرافیل کے اور اے رب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پناہ لیتا ہوں ساتھ آپ کے آگ سے۔ آمین۔